मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर राव और आपको हाइड पार्क में खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान बदतरीन इक़्तिसादी सूरत हाल से गुजर रहा है और हुकूमत पे इस बारे में बड़ी तनकीद हो रही है। पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज के जो रिजर्व्स हैं वो बहुत दिन ब दिन गिरते जा रहे हैं। महंगाई अपने अरूज पे है। अमेरिकी डॉलर को ने जो है ना वो एक फ़्लाइट पकड़ी हुई है उसकी, और डेली उसका रेट बढ़ता जा रहा है। मार्केट में अवेलेबल नहीं है लेकिन इस वक्त हुकूमत पे बड़ी तनकीद भी की जा रही है इस बारे में। लेकिन अगर हम देखें तो पाकिस्तान की मुश्किलात ये आज पैदा नहीं हुई, इसकी बड़ी लॉन्ग हिस्ट्री है। उसमें तमाम हुकूमतों का उसमें कसूर है, और उसमें जिस तरह से मैनेजमेंट की गई है, इक़्तिसादी मैनेजमेंट की गई है, उसके बारे में आज हमारे बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, नुसरत जावेद साहब, उसने अपने कॉलम में उसका अहाता किया है पाकिस्तान की इक़्तिसादी मुश्किलात के हकीकी असबाब के नाम से। तो आज हम उस कॉलम पे डिस्कस करते हैं और उस कॉलम को मैं आपसे शेयर करता हूँ। तो नाज़रीन, आप लोग उसको मेरे जो नुसरत जावेद का कॉलम है उसको सुनिए और उस पे अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। नाज़रीन, नुसरत जावेद साहब अपने कॉलम में लिखते हैं कि इक़्तिसादी हवाले से पाकिस्तान में संगीन तरीन बहरान 1988 में नमूदार हुआ था। बुनियादी वजह इसकी ये थी कि हमने तमाम तर आलमी दबाव के बावजूद इस वर्ष मई में भारत के एटमी प्रोग्राम के जवाब में अपनी सलाहियत साबित करने पर इसरार किया। भारत से हिसाब बराबर करने की पादाश में अमेरिका समेत दीगर मगरबी ममालिक ने हम पर मुख्तलिफ नौ इक़्तिसादी पाबंदियाँ आयद कर दी। बहरान से नंबरदजमा होने के लिए हम मजबूर हुए कि पाकिस्तान के बैंकों में फॉरेन एक्सचेंज में रखे डॉलरों को सादा अल्फाज में कौमिया लें, यानी कि पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज फॉरेन करेंसी अकाउंट जो खुले हुए थे उसको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फ्रीज कर दिया, और कोई भी शख्स जिसने प्राइवेट अपना डॉलर में या किसी भी फॉरेन करेंसी में अकाउंट खोला हुआ था वो उसको विड्रॉ नहीं कर सकता था। लेकिन उसके बदले में वो पाक रुपी जो एक एक्सचेंज रेट उन्होंने मुकर्रर किया था उसके बदले में वो पाक रुपीज ले सकता था। उससे मुराद ये है। तो उसका बड़ी बात में उस पर तनकीद भी हुई, और उस पर बड़ा कहा गया कि पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट ने बड़ा एक बैड डिसीजन लिया था, और उससे पहले वो खबर लीक हो गई थी, और जो बड़े बड़े लोग थे जिन्होंने अपने वो फॉरेन एक्सचेंज जो विड्रॉ कर लिए थे और जो मुल्क से बाहर रेमिटेंस कर दी थी, लेकिन एक आम आदमी ने जिसने सेविंग अपनी रखी हुई थी फॉरेन करेंसी एक्सचेंज में, वो उससे इफेक्ट हुआ था। खैर, ये तो एक जुमला मुतज़रा आ गया था बीच में, और एक बीच में बात आ गई थी। हम बात कर रहे थे इक़्तिसादी मुश्किलात की। तो नुसरत जावेद साहब लिखते हैं कि इन दिनों नवाज शरीफ की दूसरी हुकूमत थी, इस फैसले की वजह से शदीद तनकीद हुई। सरताज अजीज साहब को मज़कूरा फैसले का जिम्मेदार ठहराते हुए वजारत खजाना से फारिग कर दिया गया। इनकी जगह चंद दिनों के लिए हफीज पाशा तैनात हुए। वो टेक्नोक्रेट होते हुए मगर सेनेट और कौमी असम्बली में अपोजिशन ही नहीं, हुकूमती अरकान की जानब से उठाए सवालात का सामना करते हुए परेशान हो जाते थे। मुश्किल की इस घड़ी में इसहाक डार साहब को वजारत खजाना का मनसब सौंपना पड़ा। IMF से रजू करना इनकी अवलीन तरजीह थी। आलमी मईशत के निगहबान इदारे इनकी बाबत सुनने को हरगिज़ तैयार ना होते अगर नवाज शरीफ भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के दौरे पाकिस्तान पर आमादा ना होते। वाजपेयी बजरिया बस लाहौर आया तो मीनार पाकिस्तान भी गया। वहाँ के पार्क में मार्च 1940 के दौरान करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी। इसने भारत माता की तकसीम की राह हमवार की। हिंदू इंतहा पसंदी का नुमाइंदा होते हुए वाजपेयी का वहां जाना यकीनन एक तारीखी फैसला था। इसकी बदौलत पाकिस्तान और भारत बाहम मिलकर दुनिया को ये पैगाम देने के काबिल हुए कि खुद को एटमी कुव्वत डिक्लेयर करने के बाद भी जनूबी एशिया के दो अजली दुश्मन बाहमी अमन को यकीनी बनाने की राह ढूंढ रहे हैं। इस पैगाम का डार साहब ने IMF से मुज़ाकरात करते हुए कमाह का फायदा उठाया। भलाखिर IMF से ऐसा प्रोग्राम लेने में कामयाब हो गए जो पाकिस्तान के इक़्तिसादी बहरान पर काबू पाने में मददगार साबित हुआ। मज़कूरा बाला तारीखी पस मंजर बयान करने का हकीकी मकसद इस अमर पर इसरार करना है कि IMF जैसे आलमी इदारे महज इक़्तिसादी वजूहात की बिना पर आपसे रवाबत इस्तवार नहीं करते। इन इदारों में हतमी फैसला साजी अमरीका के इख्तियार में है। खारजा अमूर की बाबत इसकी तरजीहात IMF के रवैये में नरमी या सख्ती का हकीकी सबब होती है। IMF या वर्ल्ड बैंक की फैसला साजी में अमरीकी तरजीहात के कलीदी किरदार को मजीद समझना हो तो ये भी याद कर लें कि जनरल मुशर्रफ ने एक मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट कर अक्टूबर 1999 में इक़्तिदार संभाला था।
امریکی صدر کلنٹن اس کے بعد بھارت جاتے ہوئے محض 5 گھنٹوں کے لیے پاکستان رکا۔ اس نے فوجی امر کے ساتھ ملاقات کی تصویر بھی جاری نہ ہونے دی۔ ہمارے سرکاری ٹیلی ویژن پر ہمیں بندے کا پتر بن جانے کی ترغیب دی، یعنی کہ انہوں نے پاکستانی ٹی وی پہ پاکستانی عوام سے براہ راست خطاب کیا تھا اور اس میں انہوں نے بڑی سخت باتیں کی تھی۔ وائٹ ہاؤس چھوڑنے سے قبل اس نے نواز شریف کی مشرف کی جیل سے سعودی عرب روانگی بھی یقینی بنائی۔ اس رخصت کے بعد فوری طور پر 9/11 ہو گیا۔ پاکستان میں دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام پر ایک بار پھر امریکہ کے لیے اہم ترین بن گیا۔ کلنٹن کا جانشین صدر بش ہمارے فوجی امر کو اپنا جگری یار یعنی کہ ٹائٹ بڈی پکارنا شروع ہو گیا۔ IMF اور ورلڈ بینک نے ہماری معیشت کو رونق بھی فراہم کر دی۔ اس رونق کی پاکستان کے عام شہریوں نے دہشت گردی کی لہر کے ہاتھوں جو قیمت ادا کی، اسے مگر ہم یاد نہیں رکھتے۔ ستمبر 2006 میں مگر امریکہ ہمیں ڈبل گیم کھیلنے کا مرتکب ٹھہرانا شروع ہو گیا۔ جنرل مشرف پر دباؤ بڑھایا گیا کہ وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کی کامیابی کو یقین بنانے کے لیے محترمہ بینظیر بھٹو جیسی لبرل اور قدآور سیاستدان سے مخاصمت کا رویہ ترک کر دے۔ جنرل مشرف اس کے لیے آمادہ ہو گئے تو محترمہ مشتعل ہوئے انتہا پسندوں کا ہدف بن گئی۔ 2008 کے انتخابات کے بعد جو حکومت قائم ہوئی وہ اپنے تئیں ٹھوس اکثریت کی حامل نہیں تھی۔ اسے اتحادیوں سے رجوع کرنا پڑا۔ اپنا وجود برقرار رکھنے کی تگدو میں مبتلا حکومت کے پاس دہشت گردی پر کامل توجہ دینے کا وقت ہی میسر نہیں تھا۔ امریکہ ہی نہیں بلکہ یورپ کے کئی ممالک بھی 2008 میں اپنے بینکوں کو دیوالیہ ہونے سے بچانے میں مصروف رہے۔ پاکستان سے افغانستان کے حوالے سے ڈو مور کے تقاضے بھی شروع ہو گئے۔ ہماری اقتصادی مشکلات میں اضافہ شروع ہو گیا۔ اپنے بحرانوں کے حقیقی اسباب جاننے کی بجائے مگر ہم محض کرپشن کو ہی اپنی تمام مشکلات کا ذمہ دار ٹھہرانا شروع ہو گئے۔ 2011 سے عمران خان صاحب نے موروثی سیاست اور حکومت میں باریاں لینے والوں کو کرپشن کی حتمی علامات بنا کر عوام کے دل جیتنا شروع کر دیے۔ پاکستان کی اقتصادی مشکلات کے حقیقی اسباب مگر اپنی جگہ کام رہے۔ عمران خان صاحب اگست 2018 میں اقتدار سنبھالنے سے قبل سینہ پھلا کر دعویٰ کیا کرتے تھے کہ وہ پاکستان کی اقتصادی مشکلات پر قابو پانے کے لیے IMF سے رجوع کرنے کی بجائے مبینہ خودکشی کو ترجیح دیں گے۔ انہیں بھی تاہم اپنے وفادار ساتھی اسد عمر کو وزارت خزانہ کے منصب سے ہٹا کر IMF کے لاڈلے ٹیکنوکریٹ ڈاکٹر حفیظ شیخ کو تعینات کرنا پڑا۔ ڈاکٹر حفیظ شیخ نے منصب سنبھالتے ہی IMF سے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ اس معاہدے کی بدولت جو رقوم ہمیں سہارا دینے کے لیے ملنا تھی، اس کے عوض چند شرائط پر عمل درآمد بھی ضروری تھا۔ ان شرائط کی ووٹ کی محتاج حکومت کو سیاسی قیمت ادا کرنی ہوتی ہے۔ اسی باعث عمران خان صاحب مارچ 2021 میں یوسف زرا گیلانی کو سینٹ میں آنے سے روکنے میں ناکام رہے تھے۔ حفیظ شیخ کو بھی فارغ ہونا پڑا۔ ان کی جگہ شوکت ترین آئے تو IMF کو رعونت سے نظر انداز کرنا شروع ہو گئے۔ میری ناقص رائے میں اسحاق ڈار صاحب بھی ان دنوں وہی رویہ اپنائے ہوئے ہیں۔ یعنی کہ نصرت جاوید صاحب کے بقول پاکستان کی مشکلات کا جو اقتصادی مشکلات ہے اس کی جڑیں اس وقت شروع ہوتی ہیں جب ہم نے پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا، لیکن کسی بھی حکومت میں آنے کے بعد کسی نے بھی اس پہ توجہ یا ہمارے سیاسی حالات ایسے تھے کہ وہ توجہ نہیں دے سکے، یا ایک دوسرے کی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ہم حقیقی اسباب کو کبھی ہم نے روٹ کاز کو نہیں دیکھا، اور اب سیاسی شعبدہ بازی، سیاسی نعرے بازی اور ایک سیاست میں الجھے رہے ہمارے سیاستدان، اس کی وجہ سے پاکستان آج بھی اقتصادی مشکلات میں گھرا ہوا ہے، اور آج تک اس پہ جو اقتصادی مشکلات ہم حل نہیں کر سکے۔ آج بھی اگر عمران خان صاحب کو دیکھا جائے تو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ حکومت کی طرف سے توشہ خانہ ہے، اور ان کی عمران خان صاحب کی طرف سے جو ہے وہ نئے الیکشن ہیں اور چور لٹیرے ڈاکو اور کرپشن کے نعرے ہیں۔ کوئی بھی جو ہے سیاستدان یا کوئی بھی ہمارے جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ بیٹھنے کے لیے نہ عدلیہ اس میں بیٹھنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، اور پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے، آرمی ہے، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ آج کل نیوٹرل ہو گئی ہے، لیکن سب جانتے ہیں اس کو کہ وہ بھی ایک بہت بڑے سٹیک ہولڈر ہیں۔ تو میرے خیال میں تو جو
آصف علی زرداری صاحب نے اور شہباز شریف صاحب نے عمران حکومت کو جو مشورہ دیا تھا کہ ہمیں چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد ایک چارٹر آف معیشت کرنا چاہیے، اگر تمام اسٹیک ہولڈر، پولیٹیشنز، عدلیہ، اسٹیبلشمنٹ اور تمام سیاسی جماعتیں اس پہ ایک ہو کے بیٹھیں اور اس پہ مشکلات پہ قابو پائیں، ادروائز پاکستان کے لیے آئندہ دنوں میں اور آئندہ سالوں میں اقتصادی مشکلات ایسی ہی رہیں گی اور اس میں کوئی بہتری کی امید نہیں ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا میرا تبصرہ اور نصرت جاوید صاحب کا کالم۔ آپ میرے پروگرام کو دیکھیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔